बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, हमास और इसराइल के दरमियान जंगबंदी के माहिदे के बावजूद भी इसराइल की जानिब से जंगबंदी के माहिदे की पामाली के साथ दोबारा जो कार्रवाइयाँ की जा रही थी, उस पर हमास की जानिब से इसराइल को क्या धमकी मिली थी, एक तो आप लोगों को ये बताएंगे। वहीं साथ साथ अब दोबारा ये माहिदे के तहत थी जो यरगमालियों को रिहा करने का जो सिलसिला शुरू हो चुका है, उसमें अब तक कितने यरगमालियों को रिहा किया जा चुका है और इसराइल की जानिब से कितने मासूम फ़लस्तीनी रिहा हो चुके हैं, ये भी आप लोगों को बताएंगे। और उसके अलावा इसराइली बहरी जहाज़ को निशाना बनाने के क्या इल्ज़ामात इस वक्त ईरान पर आयद हो चुके हैं कि क्या ईरान ने वाकई किसी इसराइली बहरी जहाज़ को ड्रोन हमलों के ज़रिए निशाना बनाया है या नहीं, ये भी आप लोगों को बताएंगे। और उसके अलावा नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया में ईरान कैसे प्रॉक्सी वार खेल रहा है, इसकी भी चंद मालूमात आपके सामने रखने की पूरी कोशिश करेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करते हैं या फिर शेयर करते हैं तो यकीनन उससे हमारी हौसला अफजाई ज़रूर होती है और हम मज़ीद रिसर्च करके बेहतर तरीके से अच्छे प्रोग्राम्स आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करते हैं। हाँ, वहीं साथ साथ हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो करना न भूलिए। नाज़रीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चले कि हमास और इसराइल के दरमियान जंगबंदी का जो माहिदा हो चुका था, उस माहिदे के बावजूद भी इसराइल की जानिब से गजा के अंदर मगरबी किनारे में हमलों का जो सिलसिला था वो इसराइल की जानिब से बदस्तूर जारी रहा, जिसकी वजह से हमास के जो मुजाहिदीन थे वो बहुत ज़्यादा गुस्से में थे कि एक माहिदा हो चुका है जंगबंदी का 4 रोज़ के लिए। तो उस दौरान ये बाकायदा फैसला हो चुका है, न तो इसराइल कोई ड्रोन उड़ाएगा और न तो ज़मीनी कोई कार्रवाई करेगा। और साथ साथ हमास के मुजाहिदीन और फिर लबनान के अंदर जो हिजबुल्लाह है उनको भी ये ताकीद किया जा चुका था कतर की जानिब से और हिलाल अहमर की जानिब से कि कोई भी इनकी जानिब से भी कार्रवाइयाँ अमल में नहीं लाई जाएगी। और उसके बाद उस माहिदे के तहत जो है हमास के मुजाहिदीन ने कोई भी कार्रवाई करने से इज्तनाब किया और वो फिर खामोश यरगमालियों को रिहा करने के हवाले से प्रोसेस में लगे हुए थे। लेकिन इसराइल की जानिब से गजा के अंदर जो है उन्होंने अपनी जो शरारत थे वो बदस्तूर जारी रखी और हमास की जानिब से 20 यरगमालियों के रिहाई के बदले इसराइल की ने जंगबंदी डील के तहत 39 फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा किया। ताहम दूसरी जानिब इसराइल ने मगरबी किनारे के कैंप जनीन में हमला करते हुए 4 फ़लस्तीनियों को शहीद किया था बेदर्दी के साथ साथ। और साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि घर के बाहर खड़े 25 साल के एक फ़लस्तीनी जो डॉक्टर थे उसको भी गोली मारकर शहीद किया जा चुका है। और उसके अलावा रामुल्लाह में भी एक फ़लस्तीनी को शहीद करने की वजह से हमास की जानिब से दोबारा ये माहिदे की खिलाफ वर्जी पर ये कहा गया था कि अगर इसराइल बाज नहीं आता है तो फिर हम ये मजबूर होंगे कि हम मज़ीद कार्रवाइयाँ करने में। और ये बताया जा रहा है कि मगरबी किनारे में 7 अक्टूबर से अब तक 52 बच्चों समेत 229 फ़लस्तीनी जो हैं वो शहीद किए जा चुके हैं। और उसके अलावा इसराइली फ़ौज ने रफ़ा और खान यूनुस से शुमाली गजा वापस जाने वाले जो फ़लस्तीनी शहरी थे उनको भी निशाना बनाया है, फायरिंग की है उन पर भी, जिसके नतीजे में 2 अफराद शहीद हुए हैं जबकि 11 ज़ख्मी हो चुके हैं। इससे इनकी कार्रवाइयों की वजह से यानी जंगी उसूलों की जो पामाली के साथ साथ एक माहिदा हो चुका है, उसके बावजूद भी इसराइल की जानिब से जो कार्रवाइयाँ की जा चुकी हैं उसकी वजह से हमास के मुजाहिदीन ने कहा कि हम इस माहिदे को नहीं मानते हैं और जंगबंदी का माहिदे को हम तोड़ देते हैं। लेकिन उसके बाद कतर की जानिब से बार बार बताया गया और कतर के ताउन के साथ ही ये दोबारा मामला जो हैं वो बेहतर हो चुके हैं और अब दोबारा ये जो जंगी जो माहिदा हो चुका है 4 रोज़ जंगबंदी का, इस पर दोबारा काम शुरू हो चुका है। और रुकावट दूर होने के बाद हमास की जानिब से 13 इसराइलियों और 7 गैर मुल्कियों को रिहा किया जा चुका है। और रिहाई पाने वाले जो अफराद हैं वो हिलाल अहमर की मदद से मिस्र रवाना किया जा चुका है। और यरगमालियों की रिहाई से मुतल्लिक़ रुकावट के खात्मे के लिए कतर और मिस्र की कोशिशें जो हैं तेज़ हो चुकी हैं और ये सब कुछ उनके ताउन से ही मुमकिन हो सका है। और हमास की जानिब से 20 यरगमालियों के रिहाई के बदले इसराइल ने जंगबंदी डील के तहत 39 फ़लस्तीनियों को रिहा कर दिया है। और ये बताया जा रहा है कतरी तर्जमान के मुताबिक रिहा पाने वाले फ़लस्तीनी कैदियों में 33 बच्चे और 6 ख़वातीन शामिल हैं, जबकि हमास की जानिब से ये कहा गया है कि सिर्फ और सिर्फ बच्चे और ख़वातीन नहीं बल्कि उम्र रसीदा जो लोग हैं उनको भी इसमें शामिल किया जाए। और
اسرائیل کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ اگر حماس سے مزید ڈیمانڈ سام رکھتا ہے تو پھر دھمکی دی گئی تھی اسرائیل کی جانب سے کہ ہم دوبارہ جو ہیں وہ اپنے کارروائیاں شروع کریں گے، اور کارروائیاں شروع کرنے میں ہم آسرا نہیں کریں گے۔ لیکن دوبارہ مصر کی جانب سے اور پھر قطر کی جانب سے تعاون بڑھانے پر جو ہیں وہ مجبور ہو چکے ہیں، اور ان کی کارروائی کا سلسلہ جو ہے وہ ابھی رک چکا ہے۔ اور حماس کا کہنا ہے کہ معاہدے کے تحت اسرائیل کو شمالی غزہ میں امدادی ٹرکوں کی رسائی جو ہیں وہ ممکن بنانی ہوگی، اور رہا ہونے والے فلسطینی قیدیوں میں سینئر قیدیوں کو بھی شامل کرنا ہوگا۔ اور ناظرین، آپ لوگوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ 7 اکتوبر سے غزہ میں اسرائیلی وحشیت اور بمباری کی وجہ سے ہاسپٹلز اور جو پناہ گزینوں کے جو کیمپس ہیں ان کو نشانہ بنانے کی وجہ سے، معصوم لوگوں کے شہری علاقے کو نشانہ بنانے کی وجہ سے اب تک 14,854 اس میں فلسطینی بے گناہ لوگ شہید ہو چکے ہیں، اور اس کے علاوہ کئی جو عمارتیں تباہ مکمل ہو چکی ہیں، اس کے ملبے کے تلے جو ہیں کئی ابھی بھی فلسطینی دبے ہونے کے خدشات نہیں بلکہ یقین کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور یہ ہلاکتیں مزید ہو چکی ہیں، اور اس میں شہادتوں کی تعداد جو ہے مزید بڑھ چکی ہے۔ اور بتایا جا رہا ہے اس میں 6,150 اس میں معصوم بچے شہید ہو چکے ہیں، اور 4,000 سے زائد اس میں خواتین شہید ہو چکی ہیں، 36,000 سے زائد اس میں لوگ جو ہیں وہ زخمی ہو چکے ہیں۔ یہ تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، لیکن حماس کے مجاہدین کی جانب سے بھی کارروائی کا جو سلسلہ ہے وہ بدستور جاری ہے، اور زمینی کارروائیوں میں اسرائیل کو منہ کی کھانی پڑی ہے، اور ایک زمینی کارروائیوں میں حماس کے مجاہدین نے اپنا پاور شو کر کے پوری دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران کے اوپر یہ ایک الزام عائد کیا جا چکا ہے امریکہ کی جانب سے۔ بتایا جا رہا ہے کہ بحر ہند انڈین اوشن کے جو ایریاز ہیں وہاں پر بین الاقوامی پانیوں میں اسرائیلی بحری جہاز پر ڈرون حملے کرنے کا ایران کے اوپر ایک الزام جو ہے وہ عائد کیا جا چکا ہے، اور عرب میڈیا کی جانب سے یہ بات کی گئی ہے کہ امریکی محکمہ دفاع کے ایک عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پہ کہا گیا ہے کہ ایک اسرائیلی عرب پتی کا جو بحری جہاز تھا وہ بحری جہاز مبینہ طور پر انہوں نے کہا ہے کہ اس پر ڈرون جو حملہ ہوا ہے وہ ایران کی جانب سے کیا جا سکتا ہے، لیکن انہوں نے ایران کی جانب سے ڈرون حملے ہونے کا کوئی بھی ثبوت فراہم کرنے میں وہ کامیاب نہیں ہوئے ہیں۔ ابھی بھی ان کی تحقیقات جاری ہیں، لیکن ایران کے اوپر جو ہے وہ صرف اور صرف ان کا الزام ہی ثابت ہو رہا ہے۔ اور اس سے پہلے بھی ناظرین بحر احمر ریڈ سی کے ایریا پر جو ہیں آپ سب بخوبی آگاہ ہیں کہ ایک یمن کے حوثیوں کی جانب سے ایک اسرائیلی جو عرب پتی تھے ان کا بھی بحری جہاز کو بھی باقاعدہ اس کو نشانہ بنا کر وہاں نقصان پہنچایا تھا، اور پھر ان کو یرغمال کر کے اپنے قبضے میں وہ لے چکے تھے۔ تو یوں ایک اور یہ اسرائیلی بحری جہاز پر جو ہیں وہ حملہ ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک ایران کا اس میں ملوث ہونے کے وجہ سے شواہد دینے میں کامیاب امریکی محکمہ خارجہ کامیاب نہیں ہوا ہے۔ وہیں ساتھ ساتھ یہ جو غیر کمپنی جو کمپنی ہے اس نے بھی جہاز کے جو مالک ہیں انہوں نے بھی جو مالک کمپنی ہے وہ ہے سیمی کمپنی کی جانب سے جو ہے ابھی تک اس میں کس کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے وہ کوئی بھی شواہد فراہم کرنے میں وہ کمپنی بھی کامیاب نہیں ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں اس وقت ایران کی جو پروکسی جو وار ہے وہ جاری ہے، اور آپ اندازہ کریں جس ملک کے پوری دنیا اس وقت دشمن بنی ہوئی ہے، اور مسلم ممالک میں بھی کئی ممالک ان کو پسند نہیں کرتے ہیں، ان کے ساتھ بھی ان کے معاملات جو ہیں بڑے گمبھیر ہیں ایران کے، اور دنیا میں سپر پاور امریکہ اور اسرائیل کے ان کے مخالف ترین ہونے کے باوجود بھی ابھی بھی ایران کی جانب سے جو جنگیں اور جو لڑائیاں ایران کی سرحد کے اندر لڑنی تھی وہ ایران ان لڑائیوں کو دوسروں کی سرحدوں کے اندر جا کے لڑنے میں ایران کامیاب ہو چکا ہے۔ جو وار اسرائیل ایران کے اندر چاہ رہا تھا وہ وار انہوں نے غزہ کے اندر حماس کے مجاہدین کے ذریعے جو ہیں اسرائیل کی سرحد کے اندر لڑنے میں ایران کامیاب ہو چکا ہے۔ اور ابھی بھی پوری دنیا میں اگر بات کی جائے تو اس وقت جتنے بھی مجاہدین ہیں ان کے پیچھے جو ہیں ایران کا ہونا لازمی ثابت ہو جاتا ہے، جس میں حماس کے مجاہدین ہو ان کی جانب سے بھی ہمیشہ ایران کے تعاون کا وہ ہمیشہ شکر ادا کرتے رہتے ہیں، اور بالخصوص حماس کے جو رہنما ہیں جو اسماعیل ہانیہ ہے ان کی جانب سے متعدد بار جو ہیں ایرانی شہید قاسم سلیمانی کا وہ ذکر کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیڈر ہیں، وہ ہمارے رہبر ہیں، اور ان کا ذکر اکثر کرتے ہیں، اور پھر کئی دفعہ جو ہیں
اسرائیلی سرزمین کے اندر جو ہیں آپ نے دیکھا کہ قاسم سلیمانی کے ناموں کے جو ڈرون حملے تھے وہ کر چکے ہیں اور میزائل داغے جا چکے ہیں۔ تو ایک تو ان کی جانب سے ایران کی سپورٹ کے حوالے سے کھل کے کہا جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ناظرین لبنان کے اندر جو ہیں حزب اللہ تو ایران کی بنائی ہوئی ایک فوج ہے، اور اس وقت وہ اتنی تگڑی ہو چکی ہے، اتنی وہ باکمال صلاحیتوں کے مالک بن چکی ہے کہ اب اسرائیل نہ اس کو شکست دے سکتا ہے، نہ تو زیر کرنے کا وہ سوچ سکتا ہے۔ 2011 میں بھی پسپا وہ کر چکے تھے، ابھی تو وہ 2011 سے بہت زیادہ اوپر لیول پہ جا چکے ہیں، تو ابھی بھی وہ اپنی ایک مضبوط طاقت کے ساتھ جو ہیں وہ سب کو ایک مشکل پیدا کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ یہ تھی وہ اپڈیٹ سے جس کی تفصیلات ہم آپ تک پہنچانا چاہتے تھے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔